خاتم المرسلين تجھ سا کوئی نہیں. تجھ سا کوئی کیا نہیں. مرحبا. صدق کو یقین تجھ سا کوئی نہیں. مرحبا مرحبا. تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امین. دست قدرت نے بنایا تجھے جملہ اوصاف سے خود سجا تجھے. حق دست قدرت نے خود سجایا تجھے اے ازل کے حسین اے ابد کے حسین اے ازل کے حسین اے ابد کے حسین تجھ سا کوئی کوئی نہیں. مرحبا مرحبا. اے رسول امین.